شکرانے مضمون کے حضور اپنے انداز میں نظر آتے ہیں. محمد والے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، صلی اللہ محمد والے محمد. تھوڑی سی کوشش کریں کہ اگر ذرا آگے ہو سکے، کیونکہ مرسی اپنی اس فارم میں نہیں ہوگا، تو اتنی جگہ بشک نہ چھوڑیے. السلام علیکم یا علی مدد. ماتمیوں کے یوں پاؤں جا
शहीदों की माए कहती
تھی ظفر اصغر پر صدقہ ہونے کو ایسے گلے تر اور بھی ہے اصغر پر صدقہ ہونے کو ایسے گلے تر اور